क्लास साहब, प्रोग्राम का आगाज आपसे करूंगी। कल कैबिनेट मीटिंग में क्या हुआ और आज एकदम से नदीम अफजल चंद साहब क्यों मुस्ताफी हो गए? अभी मैंने कोशिश की थी नदीम अफजल चंद साहब को फ़ोन करके उनसे पॉइंट ऑफ व्यू लेने की कि इसको कंफर्म किया जाए ताकि वाकई इस्तीफ़ा दिया है या उन्होंने नहीं दिया। तो मेरी कॉल या फ़ोन मेरा ख्याल बंद मिला है मुझे उनकी। मैंने व्हाट्सएप भी ट्राई किया और मैंने वैसे नॉर्मल लाइन पे भी किया, तो उन्होंने फ़ोन नहीं पिक किया या बंद था वट एवर। सो उनका पॉइंट ऑफ व्यू तो अभी नहीं आ सका, लेकिन रिपोर्ट्स ये आ रही हैं जो अब चल रही हैं और कि उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया है। तो मैंने कुछ इसको चेक किया है कि क्या ऐसी वजूहत हुई हैं। कोई हुकूमत के एक दो बड़े अहम कोई वज़ीर भी हैं, मेरी उनसे भी बात हुई। मैं चलें चंद साहब नहीं फ़ोन उठा रहे, बात नहीं कर रहे, तो चलो किसी और हुकूमत के बंदे से पूछें कि व्हाट वेंट रॉन्ग। तो बड़े अहम वज़ीर हैं, इमरान खान साहब के बड़े करीबी समझे जाते हैं। उनका ये कहना, वो खुद भी सरप्राइज़ थे। उन्होंने कहा 5 बजे अभी स्पोक्स पर्सन की यहाँ मीटिंग थी आज, उसमें चंद साहब भी मौजूद थे। नदीम अफजल चंद साहब थे जो मेरी उनसे अभी थोड़ी देर पहले शो से गुफ्तगू हुई है। तो वो कहते हैं चंद साहब को वहाँ फ्लोर भी मिला और वज़ीर आज़म साहब ने चंद साहब की भी कोई तर्जमानों के हवाले से, क्योंकि उनके तर्जमान समझे जाते हैं, तो उनका मौक़िफ़ भी उन्होंने लिया वहाँ पे। जी आप बताएं किसी इशू पे, वट एवर जो इशू था, तो चंद साहब ने वहाँ पे बातचीत भी की है। सो 5-6 बजे तक तो उनका कहना ये है कि कोई ऐसी बात नहीं थी चंद साहब के जहन में कि मैंने इस्तीफ़ा देना है। या कल जो मीटिंग कैबिनेट में हुआ वो भी मैं बताता हूँ कैबिनेट में क्या गुफ्तगू हुई थी वहाँ पे, क्योंकि बहुत सारे रिपोर्ट हुए, लेकिन मोस्टली जो मुझे पता चला है, जो मैंने कोई अपने ज़राए से बात की है, 1-2 वज़ीरों से बात हुई है, मोस्टली मिस रिपोर्टेड हुई है। क्योंकि हमारे यहाँ बात पहुँचते पहुँचते ना वो 3-4 मीनिंग और निकल जाते हैं। सो वो भी मैं इनसाइड पूरी बताता हूँ कि कैबिनेट में कल एक्सल डायलॉग्स हुए क्या हैं प्राइम मिनिस्टर साहब के और वज़ीरों के दरमियान, एक्चुअल क्या हुआ है, वो भी कुछ पॉइंट्स मैं शेयर करता हूँ मैं। खैर, तो वो ये कहते हैं कि ये 5-6 बजे तक तो चंद साहब नॉर्मल कूल और बड़े अच्छे तरीके से इन्होंने अपना इनपुट दिया है जो तर्जमानों की आज की मीटिंग जो हुई है। अब इस एक दो घंटे में क्या ऐसा कुछ हुआ है, तो मैंने हंसते हुए वज़ीर साहब को कहा, मैं कि मेरे जैसे भी तो यहाँ फूफे कुटने ये रहते हैं ना मोहल्ले में, हमने तो ये काम करना होता है ना। कोई आते जाते किसी ने चंद साहब को ये बता दिया होगा, चंद साहब देख लें वो जो कल वज़ीर आज़म साहब ने गुफ्तगू की और कुछ रिपोर्ट है वो तो आप पे डाले बैठे थे जी कि आपने कैबिनेट छोड़नी है तो छोड़ दें। तो मैं कि मुझे तो काम यही लगता है कि मेरे जैसे आते जाते जो शरीके वाले थे वो कोई काम दिखा गए। चंद साहब वैसे जट हैं, आपको पता है माशाल्लाह, जट का थोड़ा सा वैसे हर वक्त जट हूँ राजपूत हूँ, उनका दिमाग वैसे थोड़ा सा तेज़ और वो हमारे यहाँ कहते तत्ता मतलब गर्म रहता है। सो मुमकिन है कोई आते जाते किसी ने कोई तीली शीली मेरी तरह लगा दी हो। खैर, यहाँ तक तो बात, अब वो खुद भी हैरान थे कि कोई ऐसी बात थी नहीं। अब मैं आता हूँ कि कल क्या हुआ जिसकी वजह से चंद साहब शायद अब वो हों, डेफिनेटली जी तो वही रीजंस हैं। आपको याद होगा जब मच का वाक़या हुआ तो वो तो कोई ऐसा सीक्रेट नहीं है, तो चंद साहब ने उस पर ट्वीट किया था जिसमें उन्होंने ये कहा था, एक अपना उनका एक अपना एक अप्रोच है, माइंड सेट जो वट जो भी कहें उनके बिलीव्स हैं। तो उन्होंने मच के वाक़े पे ये कहा था कि जनाब कि मुझे शर्मिंदगी है जो वहाँ पे हुआ है। मतलब एक तरह का उसमें दुख का इजहार था कि जनाब वहाँ देखें 11 लाशें पड़ी हुई हैं, लोग बैठे हुए हैं, तो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान दूसरे लफ्ज़ों में जीता। और उन्होंने उसमें अपनी बेबसी का इजहार भी किया था, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, कि मतलब यही था कि पूरा मुल्क वज़ीर आज़म साहब पाकिस्तान से कह रहा है कि भाई साहब आप ज़रा चले जाएँ, मतलब क्या फ़र्क पड़ता है, आपके बहुत बड़ा इतनी बड़ी ट्रेजिडी है, इतने बड़े लोग बेचारे हुए हैं, तो वज़ीर आज़म साहब नहीं जा रहे। अब उसका हो ये रहा था, सबसे ज़्यादा जो प्रेशर आ रहा था वो 3-4 लोगों पर आ रहा था जो कैबिनेट में उस पर, ये इमरान खान साहब की, क्योंकि ऑफकोर्स जो उसमें आप कैसे शिया हज़ारा हूँ या हज़ारा के हूँ या हमारे यहाँ के दीगर पाकिस्तान के, तो उनमें ही थोड़ा सा एंगर आ रहा था, थोड़ी सी एक फ्रस्ट्रेशन आ रही थी कि प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान चले क्यों नहीं जाते। अब यहाँ पे हुकूमत में सब बड़े बड़े ओहदों पे वही बैठे हुए हैं। अगर देखा जाए आरिफ अलवी साहब को देख लें, अली जैदी साहब को देख लें, फिर शीरी मज़ारी साहबा को देख लें, या प्लस इसके बाद ये हो गए जुल्फ़ी बुखारी साहब हो गए, नदीम अफजल चंद साहब हो गए, फ़खर इमाम साहब, लंबी लिस्ट है। तो गुस्सा तो लोगों को, उनके अपने ही लोगों को गुस्सा आना शुरू हो गया कि भाई साहब आप सारे बैठे हुए हैं और आपका प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जो है इतना भी नहीं करता कि वो चले जाएं, और बड़े लंबे नाम लिए जा सकते हैं। सो चंद साहब वाज वन ऑफ वेरी फ्यू जिन्होंने ये ट्वीट किया, बाकी किसी ने नहीं किया। उन्होंने कहा जनाब के भाई साहब मच वाले जाने, मच के लोग जाने, और जो सड़कों में बैठे हैं वो जाने, हम तो वज़ीर हैं तो वी विल फॉलो द SOPs एंड क्या कहना चाहिए यहाँ पे जो हमारा अपना प्रोटोकॉल है हम तो वो फॉलो करेंगे। सो नन ऑफ देम स्पोक। जुल्फी ने जाके जो गुफ्तगू की वहाँ पे, वो कारोबारी जो वहाँ फ़ायदा नुकसान लेने गए थे वो तो पूरी कौम ने सुन ली, तो ना उस पे अलवी साहब को कोई गुस्सा आया, तो ना फिर बाकी मिनिस्टर को आया, कोई नहीं आया। अब क्या हुआ, तो उन्होंने ट्वीट कर दिया। इमरान खान साहब पहले बहुत सारी उसमें दबाव में का शिकार थे, उन पर तनकीद आ रही थी मैसिवली,
اور بھی بہت ساری باتیں ہو رہی تھی کہ ان کو منع کر دیا گیا ہے کہ جہاں پہ وہ ساری چیزیں آپ نے پڑھی ہوں گی کہ آپ نے جانا نہیں ہے جب تک دفنایا نہیں جائے گا، وہ 100 قسم کی تہمات کا الزامات تو اور بہت ساری چیزیں. خان صاحب نے کہا میں بلیک میل نہیں ہونا چاہتا، پہلے آپ باڈیز دفن کریں گے، وہ سارا ملک جانتا ہے. سو خان صاحب خاصے دباؤ میں تھے. جب مجھے ان کے ایک دو قریبی لوگوں سے بات ہوئی ہے، وہ اسٹریسڈ بھی تھے، اریٹیٹ بھی تھے، اور ہی واز ناٹ ان اے گڈ موڈ جب کل کیبنٹ شروع ہوئی ہے. تو انہوں نے پھر یہی بات کی، جب ایجنڈا وغیرہ ہوا تو 0 آور ہوتا ہے، تو وزیر اعظم پاکستان نے 3-4 باتیں کی جو مجھے، اور اس میں کوئی انہوں نے ندیم افضل چاند صاحب کو انہوں نے کوئی ایز سچ ڈائریکٹ نہیں کیا تھا. حالانکہ ایک دن پہلے اس پہ اگر میں غلط نہیں کہہ رہا تو جو وزیر اعظم صاحب کے جو ان کے ایک اور ترجمان ہے، کوئی ترجمان زیادہ ہیں جس سے لڑائیاں بڑھ جاتی ہیں آپس میں، جیلسی ریولریز بھی ہوتی ہیں. تو اس پہ انہوں نے جب ندیم افضل چاند صاحب نے یہ کیا ٹویٹ، تو اس پہ شہباز گل صاحب جو ہیں انہوں نے بھی سخت ایک جواب دیا کہ جناب کہ نہیں، جب ہمارے لیڈر نے کہہ دیا تو اس کے بعد کوئی گنجائش نہیں ہونی چاہیے کسی کو کوشچن کرنے کی یا بات کرنے کی. صاحب ذرا گل صاحب کی اور چاند صاحب کی نہیں بنتی فار انڈرسٹینڈبل ریزنز، کیونکہ یہ چاند صاحب جو ہیں وہ ایک ماڈریٹ وہ ہوتے ہیں، وہ بیشنگ میں نہیں جاتے، وہ کوئی زیادہ آپ نے سنا ہوگا کوئی سخت بات نہیں کرتے، نہ ٹویٹر پہ کرتے، نہ ٹی وی پہ، نہ گالی گلوچ، اس طرح کی چیزیں نہیں. ایک کہتے ہیں میچور پولیٹیکل ایک وہ اینیمل ہے، پالیٹکس کو وہ ایک پروفیشن کی طرح لیتے ہیں، سیکرٹ چیز کی طرح، نہ کہ حق سچ کی جو کرنی ہو وہ بڑی کھل کے کرتے ڈٹ کے کرتے ہیں. مگر وہ یہ ہے کہ طرز تکلم ان کا بڑا مناسب ہوتا ہے. وہ کسی کی مطلب بیشنگ پکڑی اچھالنا، گالی گلوچ، کسی کو یوں کہہ دو وہ کہہ دو، اس لیول پر نہیں جاتے، لہٰذا وہ اتنے پاپولر نہیں ہے حکومت میں، یہ بھی بتا دوں میں آپ کو. خیر، کل وزیر اعظم صاحب نے جب یہ میٹنگ شروع کی تو ہی ایڈریسڈ ہز منسٹرز. انہوں نے جناب یہ بات بتائیں مجھے، انہوں نے کسی کا نام لیے بغیر پرائم منسٹر آف پاکستان نے کہا، انہوں نے کہا پہلی بات ہے کوئی ایسی حکومت، چلو اس نے کہا آپ لوگ بہت سارے تو نئے بیٹھے ہیں جو پہلی دفعہ وزیر بنے ہیں، بہت سارے پرانے بھی بیٹھے ہیں، آپ بتائیں کبھی پہلے اس طرح کی ریگولر کیبنٹ میٹنگز ہوتی تھی ماضی میں؟ نہیں ہوتی تھی. میں واحد پرائم منسٹر، ہم بھی ان کو اپریشیٹ کرتے ہیں، ہمیشہ میں اور عامر صاحب ذکر کرتے ہیں کہ ہر ہفتے ہوتی ہے، دیٹس اے گڈ تھنگ، ون آف دا بیسٹ تھنگز وچ ہیپنس. انہوں کے یہاں پہ وہ بھی ہوتی ہے. آپ لوگ یہاں پہ بیٹھتے ہیں سارے، میں نے کبھی کسی کو کسی ٹاپک پہ کسی چیز پہ بات کرنے سے، ڈیبیٹ کرنے سے روکا؟ کتنی یہاں تلخ بحثیں ہو جاتی ہیں، یہاں ڈیبیٹس ہو جاتی ہیں اور یہاں پہ کھل کے بات ہوتی ہے. تو آپ لوگ یہاں پہ جب کیبنٹ کا آپ کا فورم ہے، جب آپ بہر کے جائیں گے، بہر بات کریں گے، جو اس کی آپ کی پارٹی لائن سے ہٹ کے وہ اس طرح کا تصور دے گی کہ پرائم منسٹر آف پاکستان پہ آپ کو یقین نہیں ہے، یا تو میں آپ کو پرائم منسٹر ہوں، مجھ پہ یقین کریں، میں جو کچھ کہہ رہا ہوں کر رہا ہوں، آپ اس پہ یقین کریں، جو میں کہہ رہا ہوں وہ ٹھیک کر رہا ہوں، پھر مجھے فالو کریں. دوسرا یہ ہے کہ اگر آپ نہیں کر سکتے تو پھر آپ اگر اس پہ بلیف نہیں کرتے تو پھر آپ چھوڑ جائیں. تو اس میں کہیں پہ انہوں نے ندیم افضل چاند کا یا کسی ایک کا نام نہیں لیا وزیر کا، جو میرے سورسز کہہ رہے ہیں، بلکہ بہت سارے وزیر یہ کہہ رہے تھے کہ شاید یہ ہماری طرف اشارہ ہے، 2-4 نے سمجھا شاید ہماری طرف اشارہ ہے، کیونکہ بہت ساری بات چیت ہوتی رہتی ہے. لیکن کیونکہ ندیم افضل چاند صاحب آلریڈی یہ ٹویٹ وہ کر چکے تھے، لہٰذا شاید انہیں یہی سمجھا گیا کہ ندیم افضل چاند صاحب کے ٹویٹ پہ زیادہ بحث بھی ہوئی، ری ٹویٹس بھی ہوئے، لوگوں کے کامنٹس بھی ہوئے، پرائم منسٹر پہ بھی تنقید ہوئی. تو ایوری باڈی تھاٹ کہ شاید ان کی طرف وہ ہے. یہ تو تھا اس کا. لاسٹلی میں بتاؤں یہ جو مطلب وچ مائٹ ہیو بیکیم دا مطلب ریزن، لاسٹلی یہ ہے کہ ندیم افضل چاند صاحب ہیں، میری بڑی بیسڈ اوپینین ہے ان کے بارے میں، سو میں پہلے بتا دیتا ہوں. پازیٹیولی بائسڈ. ہاں، پازیٹیولی بیسڈ، یس، کہ کیبنٹ میں وہ واحد بندے ہیں، اور یہ پرائم منسٹر عمران خان کو بھی اس کا کریڈٹ دیتا ہے، یہ ان کو بھی دینا چاہیے. ادروائز یہ کس کی جرات ہوتی تھی نواز شریف صاحب کے دور میں کہ بات کر کے دکھائے سر، یہ وہاں کسانوں کے لیے لڑتے ہیں، یہ جو ہیں چند صاحب ہیں کسانوں کے لیے لڑتے ہیں، یہ وہاں پہ یہ غریب اور مزدور کے لیے لڑتے ہیں. ان کی بڑی پچھلے دنوں میں کتنی بڑی ان کی بحثیں ہوئی ہیں، لڑائیاں ہوئی ہیں، ویٹ کی پرائسز پہ لڑے ہیں کہ یہ چاہتے تھے 2000 روپے کریں، بہت سارے تھے وہ کہتے تھے، اور اچھی خاصی ان کی جھڑپ ہوئی ہے وہاں پہ کیبنٹ میں بہت سارے وزیروں سے. ہی از ون آف دا سینسٹ ویسٹز آئی مسٹ سے. ٹھیک ہے اگر انہیں غصہ آیا یا پرائم منسٹر آف پاکستان کو غصہ ہے، اسٹل آئی وڈ سے، میرے جیسے میں کہہ رہا ہوں پازیٹیولی یہ ہے، چیزیں ہوتی رہتی ہیں. پرائم منسٹر آف پاکستان جو ہوتا ہے، جیسے وہ کہتے ہیں کہ فادر نیشن کا فادر ہوں، باپ ہوں میں، تو ایسے بعض وقت کیبنٹ کے ایلڈر کے طور پر بھی اگر آپ کے کوئی ایسے وزیر کولیگز اگر یہ فیل کرتے ہیں کہ جناب کہ میں ٹارگٹ ہو گیا ہوں یا میں نے اگر کوئی اس طرح کا ویو دیا ہے، تو کیبنٹ میں اگر ان کی اوپینین کو ڈائجسٹ کیا جا سکتے تو سم ٹائمز اف دے ایکسپریس اٹ فار دیئر آڈینس سیک، ان کا بھی ووٹ بینک ہے چند صاحب کا، ایک ان کی بھی ایک کنسٹیچوئنسی ہے، ایک ان کا بھی فقہ کے حوالے سے بہت سارے لوگ ہیں جو ان سے توقع کرتے تھے، بہت سارے جو اس پہ ہمارے شیعہ بھائی ہیں وہ بڑے اینگری بھی تھے، بڑے اپ سیٹ بھی تھے. اگر انہوں نے ایک ٹویٹ کر کے ان کی نمائندگی کی ہے تو میرا نہیں خیال کہ یہ وزیر اعظم پاکستان کے لیے اتنا بڑا مسئلہ ہے کہ وہ اس کو کہ ہاں ٹھیک ہے جی چاند صاحب نے یہ کر دیا، گستاخی کر دی تو لہٰذا ہی شوڈ گو، استعفیٰ تو خود ہی دے رہے ہیں تو لہٰذا مجھے ایکسیپٹ کرنے میں نہیں ہے. بہرحال یہ فیصلے تو پرائم منسٹر آف پاکستان نے کرنے. اب تک تو ہم نے یہی دیکھا ہے موسٹلی جو ان کو لوگوں نے آ کے استعفے دینے کی وہ کوشش کی ہے. ابھی تابش گور کا میں دیکھ رہا تھا کل پرسوں جو
یہ بجلی کے ان کے نہیں لیا, اس سے پہلے وہ عاصم باجوہ صاحب کا تھا, اتنا بڑا ان کا اسکینڈل نہیں ہے, اور بھی بہت سارے تھے. بہرحال اگر یہ ایکسیپٹ ہو جاتا ہے, میں لاسٹ ورڈ کہوں, اگر یہ ایکسیپٹ ہو جاتا ہے اور وہ چلے جاتے ہیں, میرا یہ خیال ہے, میری ماں کسان تھی, میرا باپ کسان تھا, باقی مجھے نہیں پتا اچھا فائدہ نقصان کیا ہوگا, کم از کم ایک کسانوں کی جڑی پاورفل وائس ہے جو ہر دفعہ وہاں پہ وہ ٹکر لیتی ہے کیبنٹ میں, جو بات کرتی ہے, جو بہت سارے ایک کول اور انتہائی ایک اس میچور پولیٹیکل وزڈم کے ساتھ بیٹھ کے وہ ڈیفینڈ بھی کرتی ہے ایون حکومت کو ٹی وی چینلز پہ بغیر گالی گلوچ کیے. ہی از فرام دا اولڈ اسکول آف تھاٹ, جو پرانے تھے نا وزاداری والے, مربت والے, تھوڑے سے کوئی تعلق داری رکھنے والے, وہ اولڈ اسکول آف تھاٹ سے ہیں. اف ہی گوز تو میرا خیال ہے عمران خان صاحب کی اور ان کی حکومت کے لیے نقصان ہوگا. چند صاحب کو بڑا نقصان نہ ہو, ہاں کسانوں کو بڑا نقصان ہوگا جو ہمارے جیسے ہیں, یا دیہاتی لوگ ہیں ان کو بڑا نقصان ہوگا, یا میں سمجھتا ہوں کیبنٹ کو بھی بڑی حد تک اس کا نقصان ہوگا.